يس يس مولانا مفتی قمر الدین اویسی صاحب اور صدر سرپرست اعلی جناب جناب طارق سپاہی صاحب کی صدارت میں نکلا ہے اس وقت ہم روان دوا ہیں انشاءاللہ ہم
سوا دو بجے اثر شریف بارہمولہ خواجہ صاحب میں نماز جمعہ سوا دو بجے ادا کریں گے رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین الحمدللہ آج مسلمانوں کے لئے عیدوں کی عید عید ملاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے اسی دن پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے اور تشریف لانے کے بعد دنیا سے کفر کو دور کر دیا تاریخ کو دور کر دیا ہر ایک کو خوشی مہیا فرما دی پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے ہمیں خوشی ملی ہے الحمدللہ یہ جلوس میلاد جامعۃ المدینہ فیضان سلطان العارفین تجر شریف دعوت اسلامی انڈیا کے تحت جا رہا ہے ہم مسلمانوں کو یہی پیغام دینا چاہتے ہیں کہ خوب خوب خوشیاں منائے مسلمانوں کو خوش کرے اپنے اہل عیال کو خوش رکھے کیونکہ خوشی والے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تشریف لائے ہیں صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ممکن وہ انتظامات کیے گئے ہیں تاکہ جو بھی زائرین اس جلوس کا حصہ ہے وہ اپنا دینی حق پورے سکون سے اور امن سے ادا کر پائے ہماری یہی کوشش ہے کہ ہر شخص جو آج کے دن میں اس جلوس میں شرکت کر رہا ہے وہ خوش رہے آباد رہے یہی ہمارے اوپر والا سے دعا ہے اس کو کون سا روٹ دیا ہوا ہے جہاں سے یہ لوگ جو ان کے انتظامیہ تھے ان کے ساتھ ڈسکشن کر کے اور ایڈمنسٹریشن کے ساتھ کوارڈینیشن کے ساتھ ہم نے جو ہے یہاں پر خان پورہ سے لے کر مین ٹاؤن بارہمولہ اور وہاں سے پھر آگے اولڈ ٹاؤن بارہمولہ کی طرف یہ روٹ ان کو دیا گیا ہے اور بہت ہی اچھے طریقے سے بڑی تعداد میں جو ہے لوگوں نے اس میں شرکت کی ہے اور ہمیں اس بات کی خوشی ہے کہ بارہمولہ پولیس اور ضلع انتظامیہ کے تیاری کے وجہ سے جو ہے بہت ہی اچھے طریقے سے لوگ اپنے اس دن کو منا پائیں دیکھیے پولیس جو ہے یہ سماج کا ایک حصہ ہے اور لوگوں نے جو ہم پر پیار جتایا ہے ہم پہ جو اعتبار دکھایا ہے ہم اس کے لیے لوگوں کے بہت بہت شکر گزار ہیں اور ہم اوپر والے سے یہی دعا کرتے ہیں کہ وہ ہمیں اتنی طاقت دیں کہ لوگوں نے جو وشواس ہم پہ دکھایا ہے اس پر ہم کھڑے اتر سکیں اور لوگوں کی خدمت میں ہم کبھی پیچھے نہ پڑیں